ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے پوچھتی ہیں کہ بسم اللہ شریف نماز میں کہاں کہاں پڑھ سکتے ہیں، یعنی یہ کہ تکبیر، رکوع اور سجود کی بولتے وقت بسم اللہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے. تو بسم اللہ شریف جو ہے وہ سورہ فاتحہ سے پہلے پڑھنا ہی سنت ہے، تو سورہ فاتحہ سے پہلے پڑھ سکتے ہیں، اور کوئی بھی نئی سورت شروع کرنے سے پہلے بھی بعد سورہ فاتحہ بسم اللہ شریف پڑھ سکتے ہیں کہ یہ مستحب ہے. مثلا یہ کہ اگر آپ نے سورہ فاتحہ مکمل کی اور اب آپ نے کوئی ایسی سورت شروع کی کہ جو آپ کو شروع سے پڑھنی ہے، اور اکثر عوام شروع ہی سے پڑھنے والی صورتیں زیادہ اس کو چنتی ہے تیسویں پارے کی، جیسے مثلا قل ہو اللہ احد آپ نے شروع کرنی، تو اس سے پہلے آپ بسم اللہ شریف پڑھ سکتے ہیں سورہ فاتحہ کے بعد اور نئی سورت سے پہلے. ہاں اگر ایسا ہے کہ کوئی سورت آپ کو بیچ میں سے شروع کرنی ہے، نہیں پڑھنی، تو پھر ایسی صورت میں یہ بسم اللہ شریف مستحب نہیں ہے. تو قیام میں سورہ فاتحہ سے پہلے پڑھ سکتے ہیں، سورہ فاتحہ کے بعد. اور یہ کہ رکوع اور سجود کے اندر بسم اللہ شریف نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ یہ قرآن ہے اور قرآن پاک کو رکوع میں یا سجود میں پڑھنے کے لیے حدیث پاک میں منع ہے. تو اس لیے رکوع میں جانے سے پہلے، اس کی تکبیر سے پہلے بسم اللہ شریف، یا رکوع سجدے میں بیٹھ کر التحیات سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھنا، یہ دونوں منع ہیں، اس طرح نہیں کر سکتے. باقی قیام میں بسم اللہ شریف کو پڑھ سکتے ہیں.